कौन से 5 ऐसे काम हैं जो ज़िंदगी की परेशानियां, डिप्रेशन और बुरे ख़यालात से निजात दिलाते हैं। इस वीडियो में आज वो 5 काम आपको बताऊंगी जिनके करने से आपकी ज़िंदगी पुरसकून हो जाएगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हूँ अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालों, 5 ऐसे काम जो आपकी ज़िंदगी में सुकून ही सुकून भर सकते हैं। ज़िंदगी की परेशानियों को, टेंशनों को, बुरे ख़यालात को, बुरे वसवसे जो आपको आते हैं, नेगेटिविटी है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, हर चीज़ आपकी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। नंबर 1, नमाज दिलों का सुकून है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या बिलालु आकिमिस सलाता उरहिना बिहा। तर्जुमा, ए बिलाल, नमाज के लिए अजान दो, हमें उसी से राहत हासिल होगी। नमाज सिर्फ इबादत नहीं बल्कि रूह का सुकून है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी मुश्किल या परेशानी में होते तो फ़ौरन नमाज की तरफ मुतवज्जे होते। नमाज बंदे को अल्लाह से जोड़ देती है और जब इंसान अल्लाह के सामने झुकता है तो अपनी परेशानी, गम और बेचैनी को अल्लाह के हवाले कर देता है। नमाज के ज़रिए इंसान के दिल की गिरह खुलती हैं और एक रूहानी नूर हासिल होता है जो उसकी फ़िक्र, खौफ और डिप्रेशन को ख़त्म कर देता है। नंबर 2 पर अल्लाह का ज़िक्र करना और दुआ मांगना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। सुन लो, अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को सुकून मिलता है। कसरत से सुबहान अल्लाहि, अल्हम्दुलिल्लाहि, अल्लाहु अकबर कहना दिल को रूहानी ताकत देता है और परेशान ख़यालात को कम करता है। एक हदीस पाक में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है, यानी दुआ परेशानियों के ख़िलाफ़ एक ढाल की मानिंद है। जब बंदा खलूस से अल्लाह से मांगता है तो वो यकीनन जवाब देते हैं और ये यकीन इंसान को मायूसी और डिप्रेशन से निकाल देता है। नंबर 3 पर है सब्र और तवक्कल। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, वस्बिर वमा सब्रुका इल्लल्लाह। सब्र करो और तुम्हारा सब्र सिर्फ अल्लाह की तौफीक से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन का मामला अजीब है, हर हाल में उसके लिए भलाई है। सब्र इंसान को अंदरूनी ताकत देता है जिसके तवक्ल से उसे यकीन हो जाता है कि अल्लाह उसके मामलात को संवार देगा। जब इंसान अपने हालात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सुपुर्द करता है तो वो बोझ हल्का महसूस करता है और परेशानी ख़त्म होने लगती है। अल्लाह वालों, नंबर 4 पर है शुक्रगुजारी करना और कनात पसंदी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने सुबह इस हाल में की कि वो महफूज हो, तंदुरुस्त हो और दिन का खाना मैसर हो, गोया उसे पूरी दुनिया की नेमतें मिल गई हैं। जब इंसान छोटी छोटी नेमतों का शुक्र अदा करता है तो वो अल्लाह की मज़ीद रहमतों का मुस्तहिक बनता है और उसका दिल मुतमईन होता है। हदीस कुदसी में है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। अगर तुम शुक्र करो तो मैं तुम्हें और भी ज़्यादा दूंगा। शुक्रगुजारी इंसान को मायूसी, हसद और एहसास महरूमी से बचाती है जो डिप्रेशन की बड़ी वजूहात में शामिल होते हैं। अच्छे इखलाक और दूसरों की मदद करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा अपने भाई के चेहरे पर मुस्कुराना भी सदका है। दूसरों के लिए आसानी पैदा करना, उनकी मदद करना, ये अमल खुद इंसान के दिल को खुशी देता है। जैसा कि हदीस पाक में है, अल्लाह बंदे की मदद करता रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता है। दूसरों की दिलजोई और खुश अखलाकी से इंसान अपने अंदर की तलखियाँ भुला देता है और मस्बत जज्बात पैदा होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो।
ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، جو بھی شخص استغفار کو اپنا معمول بنا لے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، ہر غم سے نجات دیتے ہیں اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ جب انسان سچے دل سے استغفار کرتا ہے تو اس کے گناہوں کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے اور اس کا دل سکون محسوس کرتا ہے۔ گناہوں کا احساس بھی ڈپریشن کی وجہ سے کم بن سکتا ہے۔ استغفار ایک روحانی دعا ہے جو دل کو صاف کرتی ہے اور اللہ کی رحمت کو قریب کرتی ہے۔ یہ دعا پریشان حال انسان کے لیے نور بن جاتی ہے۔ روزانہ کم سے کم 100 بار استغفر اللہ پڑھنے کی عادت کو انسان کو عادت ڈالنی چاہیے، جس سے بے چینی، مایوسی اور بے سکونی سے نجات ملے گی۔ کم سے کم ایک تسبیح استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس سے چھوٹا استغفار میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے، آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی تسبیح کریں۔ علاوہ سورہ فاتحہ اور قرآن کی تلاوت کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ فاتحہ کو شفا فرمایا۔ بخاری کی حدیث ہے یہ سورت صرف دعا نہیں بلکہ روحانی علاج بھی ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، ہم قرآن میں وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنین کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی شخص دل سے قرآن پڑھتا ہے، خاص کر سورہ فاتحہ، سورہ رحمان اور سورہ یاسین، تو اس کا دل کھلنے لگتا ہے اور اس کی طبیعت میں حشاش بشاش ہونے لگتی ہے اور طبیعت میں سکون آنے لگتا ہے، روح آپ کو اپنی پرسکون محسوس ہونے لگتی ہے۔ قرآن کا نور ڈپریشن، بے چینی اور وسوسوں کو دور کرتا ہے۔ یہ اللہ کا کلام ہے جس میں ہر روحانی بیماری کا علاج موجود ہے۔ اللہ تقدیر پر ایمان اللہ کے فیصلے پر راضی ہونے کا نام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو چیز تمہیں نہ ملی وہ تمہیں کبھی مل ہی نہیں سکتی تھی، اور جو چیز تمہیں ملی وہ کبھی تم سے چھوٹ نہیں سکتی تھی، وہ مل کر ہی رہنی تھی۔ جب انسان یہ یقین رکھتا ہے کہ ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے تو وہ خود کو قصوروار ٹھہرا کر پریشان نہیں ہوتا، بلکہ اس کی روح کو سکون ملتا ہے۔ تقدیر پر ایمان انسان کو اندرونی اطمینان بخشتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ جو ہوا اللہ کی حکمت سے ہوا اور جو ہوگا وہ بھی بہتر نہیں بہترین ہی ہوگا۔ اس ایمان کی بنیاد پر انسان مایوسی اور نا امیدی سے بچ جاتا ہے۔ اسے ہر حال میں اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ بقرہ پڑھا کرو، اس کا لینا برکت ہے، اس کو چھونا حسرت ہے، اور جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ سورہ بقرہ ہر طرح کے وسوسوں، ڈپریشن، خوف اور شیطانی اثرات کا علاج ہے۔ گھروں میں اس کی تلاوت کرنے سے برکت اور سکون آتا ہے۔ یہ سورت انسان کے دل کو روحانی طاقت دیتی ہے اور اندر کے خوف اور اندھیروں کو ختم کرتی ہے۔ علاوہ جو شخص مستقل طور پر سورہ بقرہ یا اس کے کچھ حصے مثلاً آیت الکرسی آخری 2 آیات پڑھتا ہے، وہ اللہ کی ہمیشہ حفاظت میں رہتا ہے۔ سلامتی کی دعائیں کرنا اور مسنون اذکار کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح شام کے اذکار کو معمول بنانے کا حکم دیتے تھے۔ جو شخص 3 بار یہ دعا پڑھ لے اسے کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی۔ من قال بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء لم یضرہ شیء۔ صبح شام کے اذکار دل کو مضبوط اور مطمئن بناتے ہیں، ان کے ذریعے اللہ کی حفاظت نصیب ہوتی ہے اور شیطان بندے سے دور رہتا ہے۔ خاص دعائیں جیسے اللہم انی اعوذ بک من اللہم والحزن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود پڑھتے اور دوسروں کو سکھاتے۔ اذکار سے انسان اللہ کو یاد رکھتا ہے، اور جب انسان اللہ کو یاد رکھتا ہے تو اللہ اس کے دل میں اطمینان ڈال دیتا ہے، سکون ڈال دیتا ہے، اس کی روح کو سکون ملتا ہے، اس کے بگڑے کام سنورنے لگتے ہیں۔
تو اللہ والو یہ 5 اذکار 5 کام ایسے ہیں جن سے آپ کی زندگی میں پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں، آپ پرسکون ہو سکتے ہیں، ایک اچھی اور سکون والی اطمینان والی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے ویسے ہی آپ پر اپنی رحمت بنائے رکھتے ہیں۔ اللہ والو اپنی تنہائیاں پاک کر لو، کیونکہ اللہ رب العزت جس بندے نے اپنی تنہائیاں پاک کر لی، اللہ نے اس کو سکون، عزت، دولت، شہرت، پیسہ، ہر چیز عطا فرما دی۔ آپ تنہائی میں بھی کوئی ایسا گناہ مرتب کرنے سے پہلے اپنے رب سے ڈر جائیں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، تو یقین کریں کہ آپ کی زندگی میں وہ معجزات ہوں گے جو آپ نے کبھی سوچے بھی نہیں ہوں گے۔ اللہ والو روزانہ کی بنیاد پر قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھا کریں، بے شک ایک لائن کیوں نہ پڑھیں لیکن قرآن کو کھولا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ ہر وقت باوضو رہیں۔ جب آپ باوضو رہیں گے، پاک رہیں گے، تو شیطان خود بخود آپ سے دور رہے گا اور اللہ کی رحمت آپ پر برستی رہے گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔